میں آج آپ کے توسط سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں کراچی کے لوگوں کے لیے. یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں ڈیزائن خراب ہے، یہ چیزیں، یہ سارے یہی کانٹریکٹر رہے، یہی ڈیزائن رہے، ساری چیزیں. میں تین سال میں کھڑے ہو کر اس K4 کو کمپلیٹ کروا کے، جو کہتے ہیں 10 سال میں نہیں بن سکتا، 8 سال میں، 3 سالوں میں مصطفیٰ کمال اس کراچی کے لوگوں کے لیے آفر دیتا ہے. 3 سالوں میں انشاءاللہ تعالی یہ پروجیکٹ جو ہے وہ کھڑے ہو کر، 1 روپے فیس لوں گا، 1 روپے، 1 روپے فیس میں، 1 روپے، کوئی مراد نہیں لوں گا. کراچی پاکستان کے لوگوں کے لیے یہ لائف لائن ہے K4، کراچی کی معیشت کے لیے، لوگوں کے لیے، 1 روپے میں اپنا پیٹرول لگاؤں گا، اپنی گاڑی استعمال کروں گا، کراچی کے لوگوں کے لیے کھڑے ہو کر. مجھے پتا ہے میں نے کنسیو کیا تھا جو ڈیزائن میں، اس کے بعد انہوں نے 2014 میں غلطیاں کی ہیں، اس کو صحیح کرنے والے لوگ ہی نہیں ہیں. لوگوں کو کیپیسٹی پرابلم ہے جو مجھے نظر آ گئی. میں آفر کرتا ہوں کراچی کے لوگوں کے بیہاف پہ، آفر کرتا ہوں کراچی کے، مجھے کوئی، میں مزدوری 1 روپے میں، 1 روپے میں، 1 روپے، 3 سال میں یہ K4 میں کھڑے ہو کر میں والنٹیئر کرتا ہوں. 3 سال میں میں انشاءاللہ تعالی اس کو کمپلیٹ کراؤں گا. 1 روپے فیس لوں گا، اپنی 3 سال کی فیس 1 روپے لوں گا، یہ میری آفر ہے. اور نہیں اگر بنے، نہیں اگر جو ہے وہ، تو پھر جو سزا دینا ہو تم جو ہے وہ دے دینا. یہ سب جھوٹی بات ہے، سب بکواس ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے، وہ صحیح نہیں ہے. سیاست کر رہے ہیں اس کے اوپر لوگ، دیکھو ان کو پتہ ہی نہیں ہے بیچاروں کو کہ اس کے اوپر ہونا کیا ہے. انہوں نے K4 کا نام پہلی دفعہ ہم سے سنا ہے، ہم نے K4 کنسیو کیا ہے. بھائی صاحب، ہم نے اگلے 50 سال کی پلاننگ ہم سے اللہ تعالیٰ نے کروائی، یہ سب چیزیں ٹھیک ہیں اور یہ ہو سکتا ہے. ول چاہیے اور یہ بن جائے گا. میں آپ کو آفر کرتا ہوں، اس سے بڑی اور کوئی بات ہو نہیں سکتی. میں نہ اپنا لیول دیکھ رہا ہوں، نہ میں اپنا رتبہ دیکھ رہا ہوں، نہ میں صرف کراچی کے لوگوں کے لیے بات کر رہا ہوں. 1 روپے میں، 1 روپے میں، 1 3 سالوں میں 1 روپے فیس لوں گا، اور جو K4 3 سال میں